ہے سیرپ ٹکسیلیکس۔ سیرپ ٹکسیلیکس کھانسی کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ سیرپ ٹکسیلیکس بچوں کے لیے ایک بہت اچھی میڈیسن ہے۔ کھانسی جسم کا ایک دفاعی عمل ہے جو کہ سانس کی نالیوں کو فضائی اور بیرونی ذرات اور اندر موجود مواد یعنی بلغم سے صاف رکھنے کے لیے ایک قدرتی اور بے اختیاری عمل ہے۔ کھانسی الرجی کی وجہ سے بھی ہوتی ہے۔ عموماً کھانسی خشک یا بلغمی ہوتی ہے۔ خشک کھانسی کو معمولی سمجھ کر نظر انداز نہ کریں کیونکہ یہ اندرونی جھلیوں میں ورم اور تکلیف کو بڑھا دیتی ہے۔ کھانسی کے شربت کے لیے ضروری ہے کہ نمبر 1 کھانسی کو مکمل طور پر دبا دے۔ نمبر 2 کھانسی کے شربت میں موجود اینٹی ہسٹامین الرجی کی حالت مثلا ناک کا بند ہونا، ناک سے پانی بہنا، چھینکیں آنا اور ناک کے پچھلے حصے سے گلے میں گرنے والی رطوبت کو ختم کر سکے۔ ٹکسیلیکس سیرپ بچوں کے لیے خاص طور پر تیار کیا گیا ہے کیونکہ اس میں موجود اجزاء کی مقدار بچوں کی ضروریات کو صحیح انداز میں پورا کرتی ہے۔ مختلف کھانسی کے شربت جو کہ بڑوں کے لیے بنائے جاتے ہیں بچوں میں عموماً صحیح مقدار نہیں پہنچا پاتے، اس لیے ڈاکٹر حضرات ٹکسیلیکس کو ہی تجویز کرنا پسند کرتے ہیں۔ ٹکسیلیکس سیرپ بچوں کی کھانسی رفع کر کے ان کی راتوں کو پرسکون بنا دیتی ہے اور جب بچے محو خواب ہوں تو ٹکسیلیکس نزلہ و زکام کی دوسری علامات جیسے بہتی ہوئی یا بند ناک اور گلے کی خراش بھی دور کر دیتی ہے۔ اس لیے ڈاکٹر حضرات بچوں کے لیے سب سے زیادہ ٹکسیلیکس کو ہی تجویز کرتے ہیں۔ طریقہ استعمال: 2 سے 5 سال تک کے بچوں کے لیے 1 چمچہ دن میں 2 سے 3 مرتبہ، 5 سے 10 سال تک کے بچوں کے لیے 1 سے 2 چمچے دن میں 2 سے 3 مرتبہ۔ ٹکسیلیکس سیرپ کی وجہ سے ہلکی غنودگی کچھ افراد میں ہو سکتی ہے، ایسی صورت میں خوراک کم کر دینی چاہیے۔ سیرپ ٹکسیلیکس جو ہے سنوفی کمپنی نے بنائی ہے جو کہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی ہے۔ ٹکسیلیکس سیرپ 120 ml کی باٹل میں ہوتی ہے۔